अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। एक ज़ोरदार तमाचा लगाने के बाद वो चीखीं, दफ़ा हो जाओ अपने कमरे में। ज़ैफ़ी ने सर झुकाया और चुपचाप अपने कमरे में चला गया। बाकी सब भी नज़रें चुराए अपने अपने कमरों में चले गए। आमना बेगम आंखों में आंसू लिए लड़खड़ाते हुए अपने पास रखी कुर्सी पे बैठ गई और बेइख्तियार उनके मुंह से ये लफ्ज़ निकले, ये आपने अच्छा नहीं किया फारूक भाई, आपने मेरे बेटे के साथ अच्छा नहीं किया। आंखें बंद किए कुर्सी की पुश्त गाह से टेक लगाए वो खुद पर काबू पाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। शायद इसमें सारी गलती मेरी ही है, ना मैं इतना बड़ा कदम उठाती, ना आज ये सब होता। शायद मेरी ही गलती थी। फिर वो सोचो की दुनिया में चली गई। घर रोशनियों से चमक रहा था। आज़म साहब और सफ़िया बेगम बहुत खुश थे। खुश क्यों ना होते, आखिर उनके बेटे और बेटी की शादी जो थी। फारूक की आज बारात थी और आमना की मेहंदी। सफ़िया बेगम, आज तो तुम्हारी दिली तमन्ना पूरी हो गई ना, बहू जो घर में आ गई है। हाँ आज़म, पर मुझे खुशी के साथ गम भी है। कल मेरी बेटी मुझे छोड़कर चली जाएगी। अरे बेटियां तो होती ही पराई हैं, एक ना एक दिन उन्हें अपने घर तो जाना ही पड़ता है। पर आज़म, मुझे आमना की बहुत फिक्र है, कहीं वो कोई गलत कदम ना उठा ले। चुप। उन्होंने सफ़िया के मुंह पर उंगली रखी। बस चुप, सब ठीक हो जाएगा। पर कहा ना चुप। सफ़िया के चेहरे पर मायूसी छा गई। खामोशी के सिवा कोई चारा नहीं था। आमना, आमना होश में आओ। सारा ने उसे झंझोड़ा था। अपना नहीं तो कम से कम अपने माँ बाप की इज्जत का ही ख्याल कर लो। क्या इज्जत रह जाएगी उनकी? तुम्हारे माँ बाप को जब पता चलेगा कि उनकी बेटी घर से भाग गई, प्लीज आमना कुछ तो ख्याल करो। ख्याल करूं? वो चीखी। उन्हें मेरा ख्याल नहीं आया? कितनी मिन्नतें की मैंने उनकी कि अब्बा अली के साथ ही मेरी जिंदगी की खुशी है, पर उन्होंने मेरी एक ना सुनी और उस्मान से मेरी शादी तय कर दी। पर आमना, वो तुम्हारे माँ बाप हैं और तुम्हारा भला ही तो सोचेंगे ना। सारा प्लीज, मैं फैसला कर चुकी हूँ। ठीक है, फिर जो तुम्हारे दिल में आए वो करो, पर प्लीज आखिरी बार फिर सोच लो। ये ना हो सारी उम्र का पछतावा तुम्हारा नसीब बन जाए। सारा ये कहकर कमरे से निकल गई। सफ़िया बेगम, आमना को लाओ भाई, रस्म शुरू करें। जी अच्छा। सफ़िया बेगम साड़ी संभालते हुए अपनी बेटी आमना के कमरे की तरफ बढ़ी। आमना, आमना। कमरे में छाई खामोशी से उनका दिल घबराया। कमरे को खाली देखकर उनका दिल तो डूबने लगा। या अल्लाह खैर। अचानक उनकी नजर मेहंदी के पीले जोड़े और उस पर रखे खत पर पड़ी। आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया, जैसे सब कुछ समझ आ गया हो। कांपते हाथों से खत उठाया। प्यारे अम्मा अब्बा, दुनिया के हर वालिदैन यही सोचते हैं ना कि वो जो भी फैसला अपनी औलाद के लिए करते हैं वो हमेशा ठीक ही होता है। वो अपनी मर्जी अपनी औलाद पर थोप देते हैं, ये सोचे समझे बगैर कि जिंदगी उन्होंने नहीं बल्कि उनके बच्चों ने गुजारना होती है और किसी और की मर्जी से जिंदगी गुजारने का हौसला मुझ में नहीं। मेरी शादी से 3 जिंदगियां मुतासिर होंगी, मेरी अली और उस्मान की। हम में से कोई भी खुश नहीं रह पाएगा, इसलिए मैं ये घर छोड़कर जा रही हूँ अली के साथ। आप सब भाभी की आमद की खुशी में इतने मगन हैं कि जब तक आपको ये खत मिलेगा मैं बहुत दूर जा चुकी होंगी। जल्द लौट आऊंगी, प्लीज मुझे माफ कर देना, आपकी बेटी आमना। माँ पर तो जैसे बिजली गिर पड़ी। क्या कर दिया तुमने आमना? जीते जी ही मार डाला माँ बाप को। क्या जवाब दूंगी मैं सबको? कितनी देर तक यही सोचे उनके गिर्द घूमती रही। बड़ी हिम्मत करके वो बाहर आई। पहली नजर स्टेज पर बैठे बेटे फारूक पर गई। कितना खुश था वो। दूसरी नजर अपने शोहर पर गई। फिर कदम धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ने लगे। अल्फाज ने जैसे साथ छोड़ दिया हो। सुनिए, जरा बात करनी थी आपसे। दबे हुए लहजे ने उनके शोहर को शशोपंज में डाल दिया। क्या बात है? जरा मेरे साथ अंदर चलिए। वो आमना आपसे मिलने की जिद कर रही है। मेहमानों के सामने उससे अच्छा बहाना उन्हें कोई समझ नहीं आ रहा था। कमरे में खामोशी और खत आज़म साहब के हाथ में था। टांगों में जैसे जान नहीं थी खड़ा रहने की, लड़खड़ा कर बेड पर बैठे। आज़म, आप ठीक तो हैं ना? माँ के होश साथ छोड़ रहे थे। आज़म, आज़म, फारूक को बुलाओ। आप ठीक है ना?
میں نے کہا فاروق کو بلاؤ۔ صفیہ بیگم باہر کو بھاگی۔ بھاگتے بھاگتے ایک دھماکہ ہوا، بجلی کی طرح وہ پلٹی۔ ان کی چیخوں نے گھر بھر میں ہلچل مچا دی۔ سب بھاگتے ہوئے آن پہنچے۔ فاروق کی نظر اپنے باپ کی خون میں لت پت لاش پر پڑی۔ ماں کی چیخوں کا اسے ہوش نہ رہا۔ باپ کی طرف لپکا پر بہت دیر ہو چکی تھی۔ ان کے ہاتھ میں پستول اور دوسرے میں آمنہ کا لکھا خط اب بھی موجود تھا۔ فاروق نے ان کی مٹھی سے وہ کاغذ کا ٹکڑا نکالا۔ آمنہ کا لکھا ایک ایک لفظ کانٹوں کی طرح چبھ رہا تھا۔ غصہ اور نفرت اس کے چہرے پر امڑ آئی تھی۔ کیسا خوشیوں سے بھرا گھر ماتم کدہ بن گیا تھا۔ علی ہم کب چلیں گے اماں ابا سے معافی مانگنے؟ وہ علی سے پچھلے 3 دن سے یہ سوال پوچھ رہی تھی۔ علی جان کے بھی انجان سا بن جاتا، کیونکہ وہ جانتا تھا یہ سب اتنا آسان نہیں تھا جتنا وہ سمجھ رہی تھی۔ آج کل میں چلتے ہیں، وہ نظریں چراتے ہوئے بولا۔ علی میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا میرے بعد۔ اماں ابا نے کیسے سنبھالا ہوگا سب کو، ان پر پتہ نہیں کیا بیتی ہوگی۔ میں گھر فون کروں کیا؟ علی نے کچھ سوچا اور پھر ہاں میں سر ہلا دیا۔ آج اس کے باپ کا 40واں تھا۔ گھر پھر سے مہمانوں سے بھرا تھا، پر اس دفعہ وہ ان کی خوشیاں نہیں غم بانٹنے آئے تھے۔ فون کی گھنٹی بج رہی تھی۔ سمن نے فون اٹھایا۔ ہیلو؟ دوسری طرف سے بھابھی کے پکارے جانے پر اسے ایک شوق لگا تھا۔ آمنہ؟ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ تمہیں پتہ ہے تم نے کیا کیا آمنہ؟ کس کا فون ہے؟ ماں کی آواز سے وہ چونکی۔ وہ امی، وہ آمنہ کا ہے۔ کیا آمنہ؟ انہوں نے فون چھین لیا۔ جنم جلی باپ کو کھا گئی، تجھے سکون نہیں ملا اب؟ ہمارے پیچھے کیوں پڑی ہے اب تو؟ ماں اور بھائی بچے ہیں نا، انہیں بھی مار ڈال۔ آمنہ کے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ امی کیا ہوا ابا کو؟ کیا ہوا؟ ان کے منہ سے جیسے آگ نکل رہی ہو۔ مار ڈالا تیری وجہ سے انہوں نے خود کو۔ آمنہ پر تو قیامت ٹوٹ پڑی۔ خبردار آئندہ یہاں فون کیا تو جان لے لوں گی تیری۔ فون کو غصے میں ماں نے پٹک دیا۔ کوئی اس کا نام نہیں لے گا آج کے بعد، مر گئی وہ ہمارے لیے۔ چیخ چیخ کر اس کی ماں رونے لگی۔ سمن اماں کو اندر لے جاؤ۔ فاروق سے ماں کی حالت دیکھی نہ گئی، پر وہ بے بس تھا، کچھ کر بھی نہیں سکتا تھا۔ علی علی، وہ روتے روتے چیخ رہی تھی۔ علی بھاگتا ہوا آیا۔ کیا ہوا آمنہ؟ علی ابا نے خودکشی کر لی۔ علی کی آنکھیں تو کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ کیا؟ ہاں علی، سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ علی پلیز مجھے گھر لے چلو، مجھے اماں کے پاس جانا ہے۔ علی پلیز مجھے لے چلو، نہیں تو میں مر جاؤں گی۔ علی چپ تھا۔ علی کو بھی لگا کہ شاید وقت آ گیا ہے سب کا سامنا کرنے کا۔ ٹھیک ہے آمنہ، صبح ہم واپس چلیں گے۔ ڈاکٹر، نرس بھاگتی ہوئی عثمان کے کمرے میں داخل ہوئی۔ ڈاکٹر صاحب ایمرجنسی ہے، ایکسیڈنٹ کیس ہے، جلدی چلیں۔ عثمان جلدی سے کمرے سے باہر نکلا۔ نرس کے ساتھ چلتے ہوئے وہ ایمرجنسی روم کی طرف بڑھ رہا تھا۔ نرس تفصیل بتا رہی تھی۔ ڈاکٹر صاحب، ایک لڑکا لڑکی تھے، کار میں بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا۔ لڑکا تو موقع پر ہی مر گیا، لڑکی کی حالت بھی نازک ہے۔ عثمان ایمرجنسی روم میں داخل ہوا جہاں ڈاکٹر فوزیہ پہلے سے موجود تھی۔ عثمان آگے بڑھا اور لڑکی کا چہرہ دیکھتے ہی اس کے ہوش اڑ گئے۔ سر کرسی سے ٹکائے، آنکھیں بند کیے وہ اس دن کو یاد کر رہا تھا جب اس نے پہلی مرتبہ آمنہ کو دیکھا تھا اور دیکھتے ہی وہ اسے پسند آئی تھی۔ وہ اس کے ابا کے دوست کی بیٹی تھی۔ ابا ہر وقت اس کے حسن کی تعریفوں کے پل باندھا کرتے تھے، اور جب اس نے اسے دیکھا تو ابا کی ایک ایک بات سچ لگی۔ عثمان کی رضامندی سے رشتہ طے ہوا۔ وہ کتنا بے صبر ہو گیا تھا کہ کب آمنہ کو وہ اپنی دلہن کے روپ میں دیکھے گا، پر جب اس کے خوابوں کو تعبیر ملنے والی تھی تو اس کا ایک ایک خواب کانچ کی طرح ٹوٹا تھا۔ کتنا رویا تھا وہ اکیلے میں اس دن، شاید وہ اتنا کبھی نہ رویا ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب، وہ نرس کی پکار پر چونکا۔ وہ اس لڑکی کو ہوش آ گیا ہے ڈاکٹر صاحب، اور وہ بار بار اپنے شوہر کا پوچھ رہی ہے، پلیز آپ جلدی آئیے۔ تم چلو، میں آتا ہوں۔ وہ اس کمرے کی طرف بڑھا۔ آمنہ کی آواز اس کے کانوں تک صاف سنائی دے رہی تھی، جو ایک ہی سوال پوچھ رہی تھی کہ علی کہاں ہے۔ عثمان پر نظر پڑتے ہی وہ چونکی۔ عثمان تم؟ پر اس وقت اسے عثمان کی موجودگی سے زیادہ علی کی غیر موجودگی تکلیف دے رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا وہ خود ہی بول پڑی، عثمان کہاں ہے علی؟ کوئی مجھے کچھ بتا کیوں نہیں رہا؟ تم تو ڈاکٹر ہو نا، تمہیں تو پتا ہوگا، پلیز بتاؤ علی کہاں ہے؟ آمنہ، علی، وہ علی کہاں ہے؟ علی پلیز بتاؤ مجھے۔ علی اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ چٹاخ! ایک زوردار تماچا اس نے عثمان کے گال پر رسید کیا۔ شرم نہیں آتی تمہیں اس طرح کہتے ہوئے؟ وہ اپنے ہوش کھو رہی تھی۔ علی کہاں ہے؟ اس کو بلاؤ۔
आमना होश में आओ। उस्मान ने उसे झंझोड़ा। अली अब इस दुनिया में नहीं है। नहीं अली नहीं मर सकता, वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकता। तुम झूठ बोल रहे हो। वो बाजू छुड़ाकर बाहर कमरों में फिरने लगी। अली कहाँ हो तुम? अली कहाँ हो? उस्मान से उसकी हालत देखी नहीं जा रही थी। वो उसके पीछे भागा, उसका बाजू पकड़ा। वो चीखी, छोड़ दो मुझे, अली के पास जाना है मुझे। बस आमना होश में आओ, अली से मिलना है ना, आओ मैं तुम्हें दिखाऊं। वो उसका हाथ पकड़े उसे उस कमरे में ले गया जहां अली की डेड बॉडी रखी थी। उसने अली के मुंह से चादर हटाई। ये देखो आमना। आमना की आंखें फटी की फटी रह गईं। एक रोबोट की तरह चलती हुई वो आगे बढ़ी। अली को छू कर देखा तो जैसे उसके जिस्म में करंट लगा। दोबारा छूने की हिम्मत ना रही। अली, वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। अली उठो प्लीज, मुझे छोड़ के मत जाओ, मैं मर जाऊंगी तुम्हारे बगैर अली। वो रोते रोते बेहोश हो गई। उस्मान ने उसे बमुश्किल थामा। फारूक भाई प्लीज इसे घर ले जाएं, इस वक्त इसे आप सबकी बहुत ज़रूरत है। उस्मान के बहुत समझाने पर फारूक मान गया। आमना को घर आए आज महीना हो गया था। फारूक तो उसके सामने आना भी पसंद न करता था। उसे आमना से नफरत हो गई थी और आमना खुद भी फारूक भाई से नज़र मिलाने की हिम्मत नहीं रखती थी, बल्कि घर के किसी भी फर्द से वो बात न करती। माँ ममता की मारी ने आमना को फिर से अपना लिया था। आमना की तबीयत बहुत ख़राब थी तो उस्मान उसे देखने आया था। वो सदियों की मरीज़ लग रही थी। आप कुछ खाती पीती नहीं हैं, कितनी कमज़ोर हो गई हैं। वो उसको बातों में इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहा था। मुझे कुछ नहीं चाहिए बस मौत के सिवा। ऐसी बातें नहीं करते आमना, अभी तो आपको अली के लिए जीना है, कल को उसकी औलाद के लिए। अच्छा आप घर से बाहर क्यों नहीं जाती? समन भाभी आपकी शिकायत कर रही थी। उस्मान ने बात बदलने की कोशिश की पर वहाँ खामोशी ही थी। उस एक महीने में उस्मान हफ्ते में 2 बार उससे मिलने आता रहा। उस्मान की यही कोशिश थी कि वो आमना को फिर से ज़िंदगी की तरफ ले आए। उस्मान आप जानते हैं मेरे साथ जो कुछ भी हुआ वो मेरे किए की सज़ा थी। मैंने कितने दिल तोड़े, आपका, अम्मा का, अब्बा का, भाई भाभी सबका। किसी की बद्दुआ लग गई मुझे। वो फिर से रोने लगी। ऐसा मत बोलो, जो होता है अल्लाह की मर्जी से होता है, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। तुमने वो किया जो तुम्हें ठीक लगा। मैं तुम्हारी जगह होता तो शायद मैं भी यही करता। उस्मान ने उसे समझाने की कोशिश की। अच्छा अब मैं चलता हूँ, हो सका तो कल आऊँगा। उसने अपना बैग उठाया और दरवाजे की तरफ बढ़ा। उस्मान, आमना ने उसे आवाज़ दी। जी उस्मान आप मत आया करें, मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ। अब मुझे डॉक्टर की कोई ज़रूरत नहीं। आप अपना कीमती वक्त बर्बाद मत किया करें यहाँ आकर। उस्मान को आमना के अल्फाज न जाने क्यों चुभ रहे थे। वो चुपचाप उसे देखता रहा और फिर कुछ कहे बगैर वहाँ से निकल गया। समन देखो कितना अच्छा लड़का है ना, हमारी आमना का कितना ख्याल रखता है। अम्मा और भाभी सब्जी काट रही थी। बस अल्लाह करे कि मेरी आमना का घर बस जाए। हाँ अम्मा, उस्मान भाई बहुत अच्छे हैं। आमना का रिश्ता फिर से जुड़ जाए तो क्या ही अच्छा होगा। बस दुआ करो कुछ ऐसा ही हो जाए। ज़ैफ़ी प्लीज़ दरवाज़ा खोल यार, अजान कब से दरवाज़ा बजा रहा था। ज़ैफ़ी ने दरवाज़ा खोल ही दिया। शुक्र है तुमने दरवाज़ा खोल दिया, वरना मैं तो तोड़ देता। ज़ैफ़ी अभी भी बहुत गुस्से में था, कुछ ना बोला। आज़ान भी उसके पास आकर बैठ गया। ज़ैफ़ी मेरी तरफ देखो और मेरी बात तवज्जो से सुनो। तुम जानते हो ना कि मामू का सलूक हमसे कैसा है, तो फिर तुम क्यों इस बात को मान नहीं लेते? जो तुम चाहते हो ऐसा कभी नहीं हो सकता। अम्मा ने तुम्हें कितना समझाया पर तुम समझते ही नहीं। नहीं समझना मुझे कुछ। उसकी आवाज़ में शिद्दत थी। मैं मर जाऊंगा या उनको मार डालूंगा, और ये तुम कान खोल कर सुन लो। ज़ैफ़ी चीखता हुआ बाहर निकल गया। आज़ान अभी भी शौक में था। वो जानता था कि ज़ैफ़ी अपनी ज़िद का कितना पक्का है। अम्मी मैं ज़ैफ़ी से ही शादी करूंगी, अब्बा को बता दें। अगर मेरे साथ किसी ने ज़बरदस्ती की तो मैं सबके सामने शादी से इनकार कर दूंगी। समन ने खींचकर थप्पड़ अपनी बेटी ज़ारा के मुंह पर मारा। खबरदार जो ऐसी बात आइंदा कभी की। तुम्हारे अब्बा को पता चला तो शादी तो दूर तुम्हारी जान ले लेंगे, समझी? ज़ारा फूट फूट कर रोने लगी। समन ने उसे गले से लगा लिया। मेरी बच्ची सब्र कर, मैं उन्हें मनाने की कोशिश करूंगी। तू बस मुझ पर भरोसा रख, सब ठीक हो जाएगा। समन फारूक की आवाज़ सुनते ही चौकन्ना हो गई। ए सुन ज़ारा, बाप के सामने ऐसी उल्टी सीधी बातें मत करना। मैं बाहर जाती हूँ तो उनके सामने मत आना। वो उसे समझा कर चली गई। ज़ारा ने अपना मुंह तकिए में दे दिया और फिर से रोना शुरू कर दिया। जी आपने बुलाया? वो कल जमाल भाई और भाभी आएंगे, ज़ारा को मंगनी की अंगूठी पहनाने और 1 हफ्ते बाद शादी की रस्म अदा करेंगे। समन जानती थी कि कुछ ऐसा ही होगा।
وہ میں کہہ رہی تھی کہ اگر زیفی سے، تم جانتی ہو نا کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، تو پھر بار بار وہی بات دہرانے کا کیا فائدہ؟ پر اگر زارا نہ مانی تو کیا مطلب ہے تمہارا؟ اگر زارا نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو میں بھول جاؤں گا کہ وہ میری بیٹی ہے، جان لے لوں گا اس کی، سمجھ میں آئی؟ اسے بھی سمجھا دینا۔ آمنہ کافی دن ہو گئے عثمان یہاں نہیں آیا، سمن بھابھی کپڑے الماری میں رکھتے ہوئے آمنہ سے پوچھ رہی تھی۔ مجھے کیا پتا، ان کی اپنی زندگی ہے، مصروف ہوگا، اور ویسے بھی کیا کرے گا یہاں آ کر۔ آمنہ ایک بات کہوں؟ ہاں کہو بھابھی۔ تم عثمان سے شادی کر لو۔ بھابھی میں کسی کی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتی، میں عثمان کو کبھی وہ محبت وہ پیار نہیں دے سکوں گی جس کا وہ حقدار ہے، اور ویسے بھی میں اپنے حصے کی محبت کر چکی ہوں بھابھی، جو ایک بار ہی ہوتی ہے، بار بار نہیں۔ تو کیا تم ساری زندگی ایسے ہی گزار دو گی سمن؟ نہیں، میرا علی میرے ساتھ ہے، ہر وقت سائے کی طرح بھابھی، میری زندگی کے لیے اس کی یادیں ہی کافی ہیں۔ آمنہ کاش تمہیں پتا ہوتا کہ مجھے تم سے کتنی محبت ہے، ہم دونوں کے نام ایک ساتھ کتنے اچھے لگتے ہیں، آمنہ عثمان، ہے نا؟ پر شاید یہ نام کبھی جڑ نہیں پائیں گے۔ عثمان اپنی ڈائری میں اپنے دل کی ہر بات لکھتا تھا، وہی اس کے دل کی کتاب تھی جسے پڑھنے والی پڑھنا نہیں چاہتی تھی۔ عثمان کے فون کی گھنٹی نے اسے چونکا دیا۔ ہیلو، کون؟ اور آواز نے اسے حیران کر دیا۔ دوسری طرف آمنہ تھی۔ عثمان، میں آمنہ، وہ امی کی طبیعت خراب ہے، کیا آپ آ سکتے ہیں؟ ایک دفعہ پھر سے مایوسی، کاش تم کچھ اور کہنے کے لیے فون کرتی۔ عثمان نے دل میں سوچا، اوکے میں آتا ہوں، انہیں ریسٹ کی ضرورت ہے، اور یہ دوائیاں بھی منگوا لینا۔ اچھا اب میں چلتا ہوں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ پلیز آپ چائے پی کر جائیے گا عثمان۔ نہیں، مجھے چائے اچھی نہیں لگتی، اور وہ چلا گیا۔ آمنہ حیرانی سے اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہ گئی۔ آمنہ کو بار بار عثمان کا وہ رویہ یاد آ رہا تھا۔ آج اس نے مجھے اتنا اگنور کیوں کیا؟ کیا اسے مجھ سے نفرت ہے؟ نہیں، ایسا نہیں، اسے تو مجھ سے بہت محبت تھی، پھر ایسا رویہ کیوں؟ پر میں کیوں اس کے بارے میں اتنا سوچ رہی ہوں؟ پچھلے کئی دنوں سے وہ میرے دل و دماغ پر کیوں چھایا ہوا ہے؟ کیا مجھے بھی اس سے محبت ہے؟ نہیں، ایسا نہیں، میں اس سے کیسے محبت کر سکتی ہوں؟ اوفو، میرا دماغ کیوں الجھ رہا ہے؟ اس کا موبائل بجنے لگا۔ اسکرین پر عثمان کا نام دکھائی دے رہا تھا۔ ہیلو، آمنہ، مجھے آج تم سے کچھ کہنا ہے۔ تمہیں پتا ہے، میں نے تمہیں پہلی بار دیکھتے ہی اپنے دل میں بسا لیا تھا۔ تم کیسری رنگ کا لباس پہنے ہوئے کتنی پیاری لگ رہی تھی۔ میرا بس چلتا تو اسی وقت تمہیں اپنی دلہن بنا لیتا، پر میری قسمت نے مجھے ہمیشہ دھوکہ دیا آمنہ۔ بچپن سے لے کر آج تک میں نے جو چاہا وہ مجھے مل کر بھی نہ ملا، تم بھی مجھے مل کر نہ ملی۔ میں کتنا خوش تھا، کتنے ارمانوں سے دلہا بنا تھا۔ میرا کیا قصور تھا آمنہ، کیا قصور تھا میرا؟ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا تھا؟ آمنہ میں تو کچھ بولنے کی ہمت نہ تھی، وہ چپ چاپ سنتی رہی۔ تم کیا جواب دو گی؟ تم تو پتھر دل ہو، کسی کے احساسات تمہیں سمجھ نہیں آئیں گے۔ جاؤ سو جاؤ۔ فون کٹ گیا۔ آمنہ سے نہ جانے وہ کیا کیا کہہ گیا جس کی آمنہ کو توقع نہ تھی۔ فون ابھی بھی آمنہ کے کان کے ساتھ ہی لگا تھا۔ آمنہ سے اس کی باتیں ہضم نہیں ہو رہی تھیں۔ ارے نفرت ہے مجھے اس سے، فاروق چلا رہا تھا، پر وہ آپ کی بہن ہے۔ سمن اسے سمجھانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ بہن؟ میری بہن اس دن مر گئی تھی جس دن اس نے اس گھر سے باہر قدم نکالا تھا۔ اس کی وجہ سے میرے باپ نے خود کو مار ڈالا، میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ اس گھر میں کیسے برداشت کر رہا ہوں اسے، یہ میں ہی جانتا ہوں، سمجھ آئی؟ آمنہ نے اپنے بھائی فاروق کی ساری باتیں سن لی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ روتے روتے وہ اپنے کمرے میں بھاگ گئی۔ اس کا فون پھر سے بجنے لگا۔ ہیلو آمنہ، میں عثمان، وہ مجھے سوری بولنا تھا، کل میں نے پتہ نہیں آپ کو کیا کیا بول دیا۔ نہیں عثمان، وہ روتے روتے بولی، سوری تو مجھے کہنا چاہیے، کتنی زندگیاں برباد کر دی میں نے۔ آمنہ، آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ سوال اتنی جلدی تھا کہ جواب نہ بن پایا۔ آمنہ چپ ہو گئی۔ عثمان نے اس کی خاموشی کو محسوس کر لیا تھا۔ آپ مجھے کل جواب دے دیجیے گا۔ میں جانتا ہوں آپ اس وقت کس کنڈیشن میں ہیں، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا، میں فون رکھتا ہوں۔ اس نے فون بند کر دیا اور آمنہ کی نیند پھر سے اڑ گئی۔ عثمان آمنہ کا نمبر لگا رہا تھا پر آمنہ فون نہیں اٹھا رہی تھی۔ بیٹا کسے فون ملا رہے ہو؟ امی، وہ میں آمنہ کو۔ آمنہ کو؟ عثمان کی ماں نے بڑی حیرت سے پوچھا۔ امی، مجھے آمنہ سے شادی کرنی ہے۔ عثمان نے ہمت کر کے اپنی ماں کے سامنے اپنی دل کی بات رکھ دی۔ کیا عثمان، تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ اتنے میں نوکرانی آن پہنچی۔ صاحب جی، آپ کا فون ہے۔ عثمان نے اس کی بات انسنی کر دی۔ امی پلیز، میں آمنہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ تمہارا دماغ خراب ہے،
تم اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہو جس نے تمہارا تماشا بنا کر رکھ دیا تھا، گھر سے باہر بھاگ گئی تھی اپنے عاشق کے ساتھ، کیا پتا کل کو کس کے ساتھ بھاگ جائے۔ امی پلیز، نہ بیٹا نہ، میرے جیتے جی تو ایسا ممکن نہیں، میں نے تمہارا رشتہ پکا کر دیا ہے، اب تم اپنی شادی کی تیاریاں کرو اور سب بھول جاؤ۔ ماں یہ کہتے ہوئے نکل گئی۔ عثمان بے بس کھڑا رہ گیا۔ آمنہ اپنے کمرے میں بیٹھی روئے جا رہی تھی۔ عثمان کا فون پھر سے آنے لگا۔ ہیلو آمنہ، کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں عثمان، مجھے پتا ہے آپ میری بات کو سمجھیں گے اور میری مجبوری بھی۔ میں آپ کو وہ خوشی کبھی نہیں دے سکوں گی جس کے آپ حقدار ہیں۔ میرا اور آپ کا کوئی میچ نہیں اور آپ کو مجھ سے 1000 گنا زیادہ اچھی لڑکی مل جائے گی۔ آپ میرے لیے اپنی لائف برباد مت کیجیے، میں آپ کو کبھی خوشی نہیں دے سکتی۔ میری زندگی میں نے علی کے نام کر دی ہے اور اسی کے نام سے ہی زندگی گزار دوں گی۔ امید ہے کہ آپ مجھے غلط نہیں سمجھیں گے۔ اب میں فون رکھتی ہوں۔ آمنہ نے جھٹ سے فون کاٹ دیا اور پھر سے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ کیسے بتاتی عثمان کو کہ جب اس نے عثمان کی مس کالز دیکھی تو کال بیک کیا پر عثمان کا نمبر بند تھا۔ پھر سوچا کہ اس وقت عثمان گھر پہ ہی ہوگا۔ گھر کا نمبر ملایا تو نوکرانی جب عثمان کو بلانے گئی تو عثمان اور اس کی ماں کے درمیان ہونے والی ساری باتیں اس نے سن لی تھیں۔ ایک دفعہ پھر آمنہ کو اپنی قسمت پر افسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اپنی محبت دوبارہ کھو دی تھی اور آج اسے پتا چل گیا تھا کہ محبت پھر سے بھی ہو جاتی ہے۔ عثمان کی شادی اس کی ماں کی مرضی سے ہو گئی۔ اللہ نے آمنہ کو 2 جڑواں بیٹے دیے جن کے نام آذان اور زیان تھے۔ آذان کو زی اور زیان کو زیفی کے نام سے وہ پکارتی تھی۔ فاروق کی بیٹی کا نام زارا رکھا گیا۔ آمنہ نے ساری عمر شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ فاروق کی نفرت آمنہ کے لیے ویسی ہی تھی۔ وقت گزرتا رہا اور یوں 20 سال گزر گئے۔ تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ بالوں کی کٹنگ کیسے کی جاتی ہے۔ زارا نے محلے بھر کے بچوں کو جمع کر رکھا تھا اور ان میں سے ایک لڑکی کے بالوں پر کینچی چلنے والی تھی۔ تو کینچی کو یوں پکڑیے اور یوں بالوں کے قریب لائیے۔ آپا، ابا، ایک بچے نے زارا کو خبر دی۔ زارا کے ہاتھ کام پہ کینچی چل پڑی۔ ایک بڑا سا کٹ اس لڑکی کے بالوں کو لگا۔ سب بچوں کے منہ سے ہاؤ کی آواز آئی۔ زارا کا دل زور سے دھڑکا۔ ہائے اللہ، یہ میں نے کیا کر دیا؟ یہ نیا فیشن ہے، چلو تم سب اب اپنے اپنے گھر کو جاؤ۔ اس نے سب بچوں کو بھگا دیا، خود دوپٹہ سر پر رکھا اور کمرے کی طرف بھاگی۔ السلام علیکم ابا۔ وعلیکم السلام، کیا ہو رہا تھا؟ کچھ نہیں، پیپر کی تیاری کر رہی تھی۔ شاباش، دیکھا میری کتنی لائق بیٹی ہے۔ اور وہ دونوں بھائی، توبہ۔ ابا میں جاؤں، پیپر تیار کرنا ہے۔ ہاں ہاں جاؤ۔ زارا جلدی جلدی اپنے کمرے میں بھاگی۔ زارا نے کھڑکی سے باہر دیکھا تو اس کا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ جس لڑکی کے بالوں کو اس نے کٹ لگایا تھا اس کی ماں اس کا ہاتھ پکڑے گھر میں موجود تھی۔ کہاں گئی آپ کی بیٹی؟ بھائی صاحب دیکھیں میری بیٹی کے بالوں کا کیا حشر کیا اس نے۔ ابا حیران ہوئے۔ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوگی، زارا تو اپنا پیپر تیار کر رہی تھی۔ بھائی صاحب غلط فہمی آپ کو ہوئی ہے، ابھی تو یہ حال کیا ہے اس نے۔ زارا کا دل کانپنے لگا۔ فاروق نے زارا کو آواز دی۔ مر گئی آج تو۔ زارا ڈرتے ڈرتے سامنے آئی۔ زارا، جو میں نے سنا ہے کیا وہ سچ ہے؟ زارا کے پاس الفاظ نہیں تھے، نظریں نیچے جھک گئیں۔ فاروق کو غصہ تو بہت آیا پر قابو کر لیا۔ اس عورت سے معافی مانگی اور پھر جو زارا کی کلاس ہوئی وہ تو پوچھئے ہی مت۔ زیفی کا ہنس ہنس کر برا حال تھا۔ آذان بھیا دیکھے نا کیسے زیفی مجھ پر ہنس رہا ہے۔ ارے تم دونوں تو ایسے ہی ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے رہتے ہو، مجھے تو دور ہی رکھو۔ اوکے میں چلی۔ وہ غصے سے اٹھی۔ زیفی نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اجی کدھر چلے ہمیں چھوڑ کر؟ وہاں جہاں آپ نہ ہو۔ ہائے جہاں جہاں آپ وہاں وہاں ہم، ہر جگہ ساتھ ساتھ۔ او اچھا۔ زارا سارا غصہ بھول گئی۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، چہرے پہ شرارتی مسکان تھی۔ آذان، زیان اور ان کی ماں آمنہ گھر کے اوپری حصے میں رہتے تھے جبکہ باقی نیچے۔ زیفی اور زارا دونوں بچپن سے ہی ایک دوسرے کے ساتھ رہے اور بڑے ہوتے ہوتے ان کا پیار بھی بڑھتا گیا۔ دونوں لڑتے بھی رہتے تھے اور ساتھ بھی رہتے تھے۔ فاروق کو اپنی بہن اور بھانجوں سے آج بھی اتنی ہی نفرت تھی جتنی کہ کل، اور زیفی سے تو خاص طور پر کیونکہ اس کی شکل کافی حد تک علی سے ملتی تھی۔ زیفی غصے کا بہت تیز بھی تھا، ذرا سی بات بھی وہ برداشت نہ کرتا تھا۔ ایک دفعہ زارا نے استری کرتے ہوئے زیفی کی شرٹ جلا دی۔ زارا اسے جلی ہوئی شرٹ دکھا کر گارڈن کی طرف بھاگی۔ زیفی بھی اس کے پیچھے بھاگا۔ زیفی گارڈن سے گزرتے ہوئے باہر کے گیٹ کے قریب پہنچا ہی تھا کہ فاروق سے اس کی زوردار ٹکر ہو گئی۔ ماموں میں ابھی گھر میں داخل ہوا تھا۔ کھینچ کر تھپڑ زیفی کے گال پر ماموں نے دے مارا۔ اندھے ہو کیا؟ دیکھ کر نہیں چلتے نکمے؟ کوئی تمیز نہیں سکھائی تمہاری ماں نے تمہیں؟
फारूक तो शुरू हो गया। ज़ैफ़ी से गुस्सा ज़ब्त नहीं हो रहा था। वो अपनी मुट्ठियां भींच रहा था। इससे पहले कि ज़ैफ़ी फट पड़ता, उसका भाई आज़ान वहां आ पहुंचा। सॉरी मामू। अरे जाओ यहाँ से। सॉरी मामू। आए बड़े, लेकर जाओ इसे यहाँ से। फारूक आगे बढ़ गया। ज़ैफ़ी मामू के पीछे लपका, लेकिन उसे आज़ान ने कंट्रोल कर लिया और ऊपर ले गया। आई एम सॉरी ज़ैफ़ी, मेरी वजह से तुम्हें अब्बा से डांट पड़ी। तुम प्लीज़ अब्बा की बातों का बुरा मत मानना, वो दिल के बहुत अच्छे हैं। आजकल बस वो गुस्से में रहते हैं। तुम देखना हमारी शादी पर कैसे तुम्हें गले लगाएंगे। ज़ारा, हमारी शादी होगी ना? हाँ ज़ैफ़ी, ज़रूर होगी और बहुत धूमधाम से होगी। पर ज़ारा, अगर तुम मुझे ना मिली ना तो मैं मर जाऊंगा। अल्लाह ना करे ज़ैफ़ी, तुम ऐसी बातें मत किया करो प्लीज़। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। तुम सारी ज़िंदगी मेरे साथ रहोगी ना? हाँ ज़ैफ़ी, सारी उम्र, वादा, पक्का वादा। ज़ैफ़ी माँ की गोद में सर रखे लेटा हुआ था। आमना उसके सर पर हाथ फेर रही थी। अम्मी। हाँ मेरी जान। अम्मी, वो मेरी और ज़ारा की शादी की बात करें ना। आमना का हाथ रुक गया। ज़ैफ़ी, कोई और लड़की देख लो बेटा, मैं पहले भी तुम्हें समझा चुकी हूँ। अम्मी प्लीज़, मैं भी आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ कि मुझे बस ज़ारा ही से शादी करनी है। अम्मी, मैं उसके बगैर नहीं रह पाऊँगा और ना वो मेरे बगैर। प्लीज़ अम्मी, आप बात करें ना मामू से, मेरी खातिर प्लीज़। मेरी जान, तुम दोनों की खातिर तो मैं सब कुछ कर सकती हूँ। चलो ठीक है, मैं बात करती हूँ। क्या बातें हो रही हैं? आज़ान भी आ पहुंचा। भैया, मेरी शादी की बातें हो रही हैं। लो जी, हमसे तो पूछा भी नहीं कि हमारी भी शादी की उम्र हो गई है। कोई हमारे भी हाथ पीले करा दो। हम दोनों एक ही दिन पैदा हुए थे ना शायद। अरे बेशर्मो, शर्म करो, अपनी शादी की बातें खुद करते हो तुम दोनों, शर्म नहीं आती? माँ ने हल्का सा थप्पड़ लगाया। अरे अम्मी, इस जमाने में क्या शर्माना, अब तो दुल्हनें खुद कहती हैं कि कब डोली लेकर आओगे। आज़ान ने फिल्मी अंदाज अपनाया और एक कहका कमरे में गूंजा। फारूक भैया, मुझे आपसे बात करनी है। आमना बड़ी हिम्मत करके फारूक से बात करने गई। कहो। जवाब मुख्तसर मिला। वो भैया, मैं ज़ारा का हाथ ज़ैफ़ी के लिए मांगने आई हूँ। फारूक ने गुस्से के आलम में आमना को देखा। क्या कहा तुमने? ज़ारा का हाथ? तुमने ये बात सोच भी कैसे ली? तुम्हें मेरी ही बेटी नजर आई अपने उस आवारा बेटे के लिए जिसे मैं देखना भी पसंद नहीं करता, और तुम रिश्ता ले आई? फारूक की आवाज़ बुलंद होने लगी। ज़ैफ़ी और आज़ान तक भी फारूक की आवाज़ जाने लगी। भैया, वो एक दूसरे को पसंद करते हैं। अरे चुप हो जाओ। पसंद करते हैं, ये सारी तुम्हारी गलती है। तुम्ही ने अपनी निकम्मी औलाद को ऐसा बना दिया है जैसी तुम खुद हो। आमना की आंखों से तो आंसू जारी थे। ज़ैफ़ी से ना रहा गया और आज़ान के लाख मना करने पर भी वो ना रुका और फारूक के सामने खड़ा हो गया। खबरदार मामू, जो मेरी माँ को कुछ कहा आपने। बचपन से लेकर आज तक मैंने आपका हर इल्ज़ाम बर्दाश्त किया है, पर आज नहीं। चुप हो जाओ ज़ैफ़ी। नहीं अम्मी, आज मुझे बोलने दे। अरे बोलो, क्या बोलना है तुम्हें, मैं भी तो सुनूं। तुम क्या बोलोगे? मैं बोलता हूँ। नफरत है मुझे तुमसे, तुम्हारी माँ से, तुम्हारे बाप से। सोचना भी मत कि मैं अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में दूंगा। मैंने अपनी बेटी का रिश्ता तय कर दिया है। दफा हो जाओ अब यहाँ से। आज़ान ने बड़ी मुश्किल से ज़ैफ़ी को काबू में किया और माँ के कमरे में ले आया। आमना पर फारूक की बातें बिजली की तरह गिरी। लाचार कदमों से वो सीढ़ियां चढ़ती अपने कमरे में पहुंची। आगे ज़ैफ़ी गुस्से में पागल हो रहा था। वो होते कौन है ऐसी बातें करने वाले? मैं छोड़ूंगा नहीं उन्हें, और ज़ारा की शादी मुझसे ही होगी, सिर्फ मुझसे। सब घर वाले फिर जमा हो गए। अम्मी, मैं नहीं छोड़ूंगा आज मामू को। ज़ैफ़ी को एक जोरदार तमाचा लगाने के बाद आमना चीखी, दफा हो जाओ अपने कमरे में। ज़ैफ़ी ने एक नज़र माँ को देखा, फिर सर झुकाया और चुपचाप अपने कमरे में चला गया। बाकी सब भी नजरें चुराए अपने अपने कमरों में चले गए। आमना बेगम आंखों में आंसू लिए लड़खड़ाते हुए अपने पास रखी कुर्सी पर बैठ गई और बेख्तियार उनके मुंह से यही अल्फाज निकले, फारूक भाई, आपने मेरे बेटे के साथ अच्छा नहीं किया। आंखें बंद किए, टेक लगाए, वो खुद पर काबू पाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। शायद इसमें सारी गलती मेरी ही है। ना मैं इतना बड़ा कदम उठाती, ना आज ये सब कुछ होता। शायद मेरी ही गलती थी। अगले दिन जमाल भाई अपने बेटे के लिए ज़ारा के हाथ में अंगूठी पहनाने आ पहुंचे। ज़ैफ़ी घर पर नहीं था। ज़ारा ने माँ बाप की इज्जत रख ली और चुपचाप मंगनी की अंगूठी अपने हाथ में सजा ली। आमना और आज़ान मेहमानों की तरह शामिल हुए। ज़ारा, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती, वो चीख रहा था। ज़ैफ़ी, प्लीज़ समझने की कोशिश करो, मैं मजबूर हूँ। मजबूर हो? तुमने मेरे बारे में सोचा? मेरा क्या होगा ज़ारा? मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बगैर। ज़ैफ़ी, तुम अपने आप को समझा लो, मेरी शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा, तुम भी। शट अप ज़ारा, कान खोल कर सुन लो,
میں تم سے ہی شادی کروں گا ورنہ میں مر جاؤں گا، سنا تم نے؟ زیفی اب میں اپنے ماں باپ کی بات نہیں ٹال سکتی، پلیز تم سمجھنے کی کوشش کرو اور سب بھول جاؤ۔ زارا نے دل پر پتھر رکھ لیا تھا، نہ جانے یہ سب کہنے کو اس میں اتنی ہمت کہاں سے آئی۔ زیفی اس کی طرف حیرت سے دیکھنے لگا جیسے اس پر کسی نے بجلی گرا دی ہو۔ زارا وہاں سے چلی گئی، زیفی کا خون کھولنے لگا۔ زیفی دروازہ کھول یار، آذان کب سے دروازہ بجا رہا تھا، پر زیفی کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اب اسے پریشانی ہونے لگی۔ اس نے دروازے کو اور زور زور سے بجایا پر کوئی جواب نہ پا کر اس نے دروازہ توڑنے کا فیصلہ کیا۔ جب دروازہ ٹوٹا تو آذان کے ہوش اڑ گئے۔ زیفی بیڈ پر پڑا تھا، اس کے منہ سے جھاگ چھوٹ رہی تھی، اس نے زہر کھا لیا تھا۔ آذان بجلی کی تیزی سے اس کے پاس پہنچا، اتنے میں آمنہ بھی آ پہنچی۔ زیفی کی حالت دیکھ کر اس نے چیخنا شروع کر دیا۔ سارا گھر جمع ہو گیا، زارا پر بجلی گر پڑی اور وہ دروازے کے پاس بت بنی کھڑی رہی۔ فاروق کو بھی ایک دھچکا لگا، پورا گھر اسپتال میں موجود تھا۔ عثمان پلیز میرے بیٹے کو بچا لو پلیز، میں مر جاؤں گی پلیز۔ آمنہ روئے جا رہی تھی۔ آمنہ پلیز حوصلہ کرو، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کو کیا ملا میرا بیٹا مجھ سے چھین کر؟ اگر اسے کچھ ہوا تو میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ مانا کہ مجھ سے غلطی ہوئی جس کی سزا میں آج تک بھگت رہی ہوں، مجھے معافی ملنی چاہیے تھی۔ بہت سزا کاٹی میں نے، آج اس غلطی کی سزا پھر سے مجھے ملی۔ میرا بیٹا زندگی اور موت سے لڑ رہا ہے۔ آمنہ روئے جا رہی تھی اور فاروق شرمندگی سے زمین میں گڑے جا رہا تھا۔ شاید اس کو اب اپنے کیے کا پچھتاوا تھا۔ اتنے میں عثمان آپریشن تھیٹر سے باہر آیا۔ آمنہ پاگلوں کی طرح اس کی طرف بھاگی۔ میرا بیٹا کیسا ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ تم کچھ بولتے کیوں نہیں؟ آمنہ، زیفی اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ آمنہ پر تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ فاروق کے پاس افسوس اور پچھتاوے کے سوا کچھ نہ تھا۔ زارا کی چیخیں اسپتال میں گونج رہی تھیں اور آذان کی تو جیسے کسی نے جان ہی نکال لی ہو۔ جو بہنیں بیٹیاں اپنی گھر کی دہلیز سے ایک بار قدم باہر نکال لیتی ہیں نا، تو وہ معاشرے میں کیا اپنے گھر والوں کے بھی دل میں کبھی دوبارہ مقام بنانے میں کامیاب نہیں ہو پاتی۔ یہی آمنہ کے ساتھ بھی ہوا اور اب ساری زندگی اس کو اپنے گھر سے بھاگنے کی سزا بھگتنی تھی۔ پہلے اس نے اپنا باپ کھویا، پھر شوہر اور پھر بیٹا، اور نہ جانے اس نے کیا کیا اور کھونا تھا۔